سے زبردستی کرنے والا مومن ہے؟ بولو کو کیڑی کرتے سمجھ دے ہو؟ ان سے ظلم کرنے والا مومن ہے؟ ان کے حقوق تلف کرنے والا مومن ہے؟ ان کو اذیت دینے والا مومن ہے؟ ان کو شہید کرنے والا مومن ہے؟ اس کو صحابی مانو گے؟ اس کو مومن مانو گے؟ اس کو مسلمان مانو گے؟ اگر اس دور میں کوئی ظالم کوئی زندیق اور ملعون یہ نعرہ لگائے کہ بے قصور، کیسے؟ بے خطا بے قصور، بے خطا بے قصور اگر کوئی نعرہ لگائے جس قبیلے نے نبی کے خاندان کی اینٹ سے اینٹ بجائی ہو، کیا سمجھو گے وہ کون ہے؟ ہم میں سے ہو سکتے بولو؟ یہ تو ایڈا گنگا ہونا تو تباہی کر چکا ہے، یہی آپ کا چپ رہنا تو تباہی کر چکا ہے۔ پہچانو کہ منافق کون ہے، پہچانو زندیق کون ہے، پہچانو ملعون کون ہے۔ نبی کے دشمن کو زندہ باد کہنے والا ہمارا ہو سکتا ہے؟ علی کے دشمن کو زندہ باد کہنے والا ہم میں سے ہو سکتا ہے؟ سوچنا پڑے گا۔ خوارج کی پہچان کرنی ہوگی، خوارج I should fuck her in the best.